د مزبه ملتا یی کی مرغای نه دی خالی چې مر سه دا انداز ترګه پټکه کی دا اس پدا د وی دریمیا سه کیا ورسا به نه رانه دی تل ا مر ورسا یہاں پہ ڈپریشن کا رش بہت زیادہ ہے اور وجہ یہ ہے کہ ڈسپلیسمنٹ ایشوز ہیں اور ان کی جو وہاں پہ فیملیز رہ چکی ہیں ان میں سے کافی ساروں کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور کچھ ادھر ہیں تو کچھ ادھر ہیں سیاخ میں بھی ادا سے دے دی چپا کہ میں پیو لا پوتے دو چائے دوس میں پوتے دے وکارا میں پوتے دو ہر سائے میں پوتے دی دا صبح چ دل وجہ ملسی خوا دل وجہ ملنس بھی نہ بھلے خوب پل بات بلے گوڑی خوش بجنے نہ اولا بیا چاڑی نہ رے دکھو رہتا ہے بیا چاڑی نہ سینے نہ بلے رشن پٹھے ملاوے گی بارہ ہزار چکو دے گا پٹھے ملاوے گی خوب بیا وطن وطن دے کنا کہ ہر سمر دائی اران میں کہ ہر سمر دائی بعد حال کی آز مجھ دے پر وطن دے آج کل جو یہاں پہ یہ فیملی جو ہیں وہ زیادہ تر دتاخیل تحصیل سے تعلق رکھتے ہیں مداخیل ٹرائب کے ہیں اور ان کا ایریا ابھی کلیئر نہیں ہے جیسے ہی کلیئر ہوتا ہے ان کا ایریا تو ڈیفینیٹلی یہ ریٹرن ہوں گے اپنے ایریا وہ جو روڈ بھی نہیں ہے استعمال بھی نہیں ہے کوئی طریقہ بھی نہیں ہے ادھر ابھی میں جائے گا میں کیا کرنا ادھر بچا مچا جب دیکھو یہ بچا ادھر پھر جائے گا پھر کیا کرنا ہے ادھر یہ الحمدللہ ٹرینڈ بھی ملا ہے ابھی ادھر جائے گا پھر واپس آئے گا یہ ٹرینڈ بھی نہیں ملے گا میں ادھر کیا کرنا ہے ادھر